बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। नई नई ख़बरें आ रही हैं भाई, बहुत ही कड़ाकेदार किस्म की स्टोरीज़ आ रही हैं। अब ये सुना है कि नवाज़ शरीफ साहब ख़ुद जा रहे हैं अडियाला जेल इमरान ख़ान को मनाने के लिए। बहुत सारे नूनों को, बहुत सारे पटवारियों को ये तप चढ़ गया होगा, लेकिन यही ख़बरें आ रही हैं। ये चक्कर क्या है भाई? अगर ऐसे ही होता है तो फिर तो ये नून लीग की इत्तेहादियों की बहुत बड़ी शिकस्त है। फिर तो ये इमरान ख़ान साहब की बहुत बड़ी सियासी फतह है, बहुत बड़ी जीत है। इस पर बात करते हैं और दबंग अंदाज में बात करते हैं। मैं आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाता हूँ भाई, बहुत सारी चीज़ें सुनवाता हूँ। राना सनाउल्लाह साहब ने एक इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने इमरान ख़ान साहब की तारीफ़ों के पुल बांधे हैं। उन्होंने इमरान ख़ान साहब की तारीफ़ों में ज़मीन आसमान के कुलाबे मिलाए हैं। माशाअल्लाह, ये भी मैं आपको अभी सुनवाता हूँ। वह जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्राइजेस लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। आप गर्मी, यहाँ शदीद गर्मी है, झुलसा देने वाली गर्मी है। आप एक वाटर प्राइजेट ज़रूर लगवाइए अपने मरहूमीन के सवाब, इसाले सवाब के लिए, सदका जारिया के तौर पर। ख़ुद अकेले नहीं लगवा सकते तो आप किसी अजीज़ के साथ मिल के लगवा लीजिए, किसी दोस्त के साथ मिल के लगवा दीजिए। ये भी प्रेसिडेंट्स हैं। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। सबसे पहले ये वीडियो आपको नज़र आ रही है। ये घर से, लाहौर से शेर निकला और उसने कुछ बंदे ज़ख्मी किए। पहले वो ख़ातून पे पड़ गया, फिर उसके बाद वो बच्चों पे पड़ गया। वो फिर जो है ना बच्चों को ज़ख्मी कर किया, ख़ातून को ज़ख्मी हुई। तो बस ये फिर जो है ना मतलब बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। ऐसे लोगों को करार वाकई सज़ा होनी चाहिए। ये नाकाबिल ज़मानत जुर्म है। अब इसी तरह से ही होना चाहिए। इनको ज़मानत मिलनी नहीं चाहिए, इन बदबख्तों को जो गैर कानूनी तौर पर इस तरह की हरकतें करते हैं और जो घरों में रखते हैं। ये फिर सूबाई हुकूमत का और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का ये एक इम्तिहान है, वो क्या करते हैं। आ जाइए। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी वैसे ना एक क्लोज व्यू वाली भी मेरे पास वीडियो थी, ये शेर वाली नहीं दिखाई यहाँ पर जानबूझ के। खैर, ये एक जुर्म था तो मैंने कहा कि आपके साथ शेयर करूं। और ये आए ना राना सनाउल्लाह साहब जिस तरीके से इमरान ख़ान की तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं। ये इरशाद भट्टी साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया, ये सुन लीजिए ज़रा वो क्या कह रहे हैं। ये लें। जेल इमरान खान ने काटी है। भले वो मेरा मुखालफ है, लेकिन मैं मुखालफ की जब गलत बात को गलत बात कहने की जरूरत रखता हूँ तो मैं उसकी सही बात को भी मानने का हौसला रखता हूँ। जेल उसने बिल्कुल ठीक काटी है और उसकी वजह यही हो सकती है कि ये जो इन्फॉर्मेशन थी या ये उसके खिलाफ जो एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग प्रोपेगेंडा था, ये मैं अकेला नहीं कह रहा था। ये मुझे एक दो लोगों ने नहीं कहा, अक्सर उनके साथ जो दोस्त थे उन्होंने कहा। तो मेरा ख्याल है कि या तो ये बात गलत थी या फिर उन्होंने ये छोड़ दी। जेल काटने पे अगर आप 10 नंबर हो, 10 नंबर, तो आप इमरान खान को कितने नंबर दें? 10/10। आपने भी जेलें काटी हैं। जेल आसान नहीं होती। और आप समझते हैं ये जो कहते हैं कि जी मुर्ग मुसल्लम चल रहे हैं तो फलानी चीज चल रही है, तो फलानी चीज चल रही है, इसके बावजूद नहीं, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, मुर्ग मुसल्लम छोड़ के आप जो वो चाहे उसका, देखिए जेल है, ये कैद है। जेल जो है ना, ये कैद है, ये कैद का नाम है। वहां पे आप अगर एक बंदे को एक हाथे में, एक सेल में आप कैद कर देते हैं, उसे वहां पे सोना दें खाने पे, उसे वहां पे उसे हीरे खाने के लिए दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क है कैद का। वो जिसको फिर हो गई है, अगर उसने वो काट ली है तो खाने पीने से क्या, खाना आपको अच्छा मिल जाए, मुनासिब मिल जाए, खाना जिस तरह से मिल जाए। इमरान ख़ान को 10/10 नंबर देता हूँ जेल काटने पर, और उन्होंने जेल काटी है। इससे अब राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि वो लोग कहते थे वो नशा करता है, या तो वो करता नहीं था, गलत इन्फॉर्मेशन थी, या उसने छोड़ दिया। अब एक तीसरी पॉसिबिलिटी उन्होंने ये नहीं बताई कि हो सकता है, क्योंकि उनकी अपनी हुकूमत है ना। वो भट्टी साहब फिर सवाल करते हैं कि फिर उनके पास अगर नशा जा रहा है वहाँ पर तो कौन दे रहा है? अगर वो मुर्ग मुसल्लम खा रहा है, अगर वो बकरे खा रहा है, अगर वो तो क्या और कैदी भी खा रहे हैं? उनकी जब मुलाकातें बंद होती हैं तो फिर चीखें बुलंद होना शुरू हो जाती हैं। हफ्ते में 2 मरतबा बाकी कैदियों की एक दफ़ा मुलाकात होती है, और वह कभी कोई आता है कभी को नहीं आता बेचारों का। जुमेरात को और इमरान ख़ान साहब की मुलाकात मंगल और जुमेरात 2 दिन होती है और पूरा मेला लगा होता है।
और कभी कोई मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती तो फिर चीखें होती हैं, फौरी तौर पे पूरी पार्टी हाई कोर्ट पहुंच जाती है। ये आपने वो जिस तरीके से आपने तारीफ़ों को पुल बांधे, आपने अपना पूरा पिछला बयानिया मलिया मेट करके रख दिया हुजूर। आपने अपनी पार्टी को इसका मतलब यह है कि इमरान खान इतनी कामयाबी से जेल काट गया है तो फिर आपका लीडर जेल क्यों नहीं काट सका? फिर तो आप अपने लीडर पे ही एक उंगली उठा रहे हो ना, जिसके बारे में आज तक आप कह रहे हैं उन पे इतनी सख्तियां थीं कि उनकी शरीके हयात बिस्तर मर्ग पर थीं और उन्होंने कहा कि मुझे सिर्फ कॉल करने दो, और 2.5 घंटे के बाद वो इंतकाल कर गई, उनको किसी ने कॉल तक नहीं करने दी। शरीक हयात बिल्कुल आखिरी सांसें ले रही थी और उनको कॉल नहीं करने दी गई, और अब इमरान खान हर दूसरे हफ्ते हाई कोर्ट पहुंच जाते हैं, मेरे बच्चों के साथ मेरी गुफ्तगू करवाई जाए, मेरी कॉल करवाई जाए, मेरी बात करवाई जाए, और वो बात करते हैं और वो उसी तरीके से वो बात भी करते हैं। और वो फिर हालांकि उनके बच्चे उनकी पूरी वजारत उज़्मा के दौर में यहाँ नहीं आए। तो भाई बात ये है कि आपने अपने बयानिए को मलिया मेट करके रख दिया ना, तो फिर अगर उन्होंने कामयाबी से जेल काटी है तो फिर मरीम नवाज साहबा क्यों कहती हैं? आप उनको फितना कहते रहे, कल्ट कहते रहे, फसादी कहते रहे, यहूदी एजेंट कहते रहे, क्या क्या कहते रहे। अब हालत ये है कि आपका अपना लीडर नवाज शरीफ साहब, कल से ही ये खबरें चल रही हैं, और मैं और किसी के बारे में बयान करूं या न करूं, वी न्यूज़ पर मैंने वो देखी कि भाई नून लीग के एक अहम, मैं वी न्यूज़ का इस वजह से कह रहा हूं, अमार मसूद साहब उनके एडिटर इन चीफ हैं, ठीक होगी। और अमार मसूद साहब को आप जानते हैं, वो इस तरह की खबर तो नहीं देंगे जो बिल्कुल ही मतलब वो जिसका न सर हो न पैर हो, या कोई नून लीग के बिल्कुल कोई अगेंस्ट हो खबर, इस तरह से तो नहीं। उन्होंने कहा जी हमें नून लीग के एक अहम रहनुमा ने बताया है, अहम रहनुमा ने, कि वो, अच्छा इसकी मैंने वेरिफिकेशन भी की है, फिर मैंने मुख्तलिफ सोर्सेज से वेरिफिकेशन की है। उन्होंने कहा अहम रहनुमा ने हमें बताया है कि जी नवाज शरीफ साहब अडियाला जेल जाने के लिए तैयार हैं। सुलह कुल का एक पैगाम है माशाअल्लाह जो इस वक्त पैगाम फैलाया जा रहा है। ये जी सारे मिल जाओ जनाब। कल मैं देख रहा था कि वो महमूद खान अचकज़ई साहब की तरफ से एक पेशकश आई वज़ीर आज़म को कि आप कौमी हुकूमत बना लें, यानी अपोजिशन में कोई बचे नहीं माशाअल्लाह, ठीक है। अब इमरान खान ने कहा है कि मुहर्रम के बाद, अपनी पार्टी को कहा है कि मुहर्रम के बाद आप तो चलाओ तहरीक। उन्होंने कल एक ट्वीट भी की है और फिर उस ट्वीट में उन्होंने उनको रगड़ा है, हुकूमत को भी और साथ जो है ना बड़े घर को भी, और वो इसी तरीके से। अब अगर नवाज शरीफ साहब चले जाते हैं जेल तो फिर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये, भाई मैं तो मतलब निकालता हूँ बड़े सादा सादा, ठीक हो गया ना। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इमरान खान जीत गए हैं। इसका मतलब है कि नवाज शरीफ, नून लीग, पूरी इत्तेहादी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट बड़ा घर बुरी तरह से हार गया है। आप पूरे अवाम को ये कहते रहे जनाब वो ये है वो है, अब वो जो है ना मतलब वो अब तो हथे आया है, अब तो 14 साल सज़ा हुई है, अब तो ये जेल में बैठेगा। आपके बहुत सारे लोग, मेरे अपने दोस्त, मेरे भाई हैं, हसन अयूब साहब, वो रावी चैन ही चैन लिखता रहा। तो अब ये रावी अब क्यों भिजवा रहा है नवाज शरीफ साहब को वहाँ पर अडियाला जेल में, और वो क्यों जाना चाहते हैं? आखिर क्या वजह है कि एक ऐसा बंदा जो जेल में पड़ा है, जो आपके मुताबिक यहूदी एजेंट है, जो आपके मुताबिक एक कल्ट है, एक फितना है, जो आपके बकौल एक फसादी है, जो आपके बकौल एक दहशतगर्द है, एक मुजरिम है, उसकी ज़रूरत क्यों पेश आ गई आपको? उससे क्या, किस किस्म की आपको वैलिडेशन चाहिए, किस किस्म की आपको हिमायत चाहिए, और वो क्यों चाहिए? उसके बग़ैर काम क्यों नहीं चल रहा? उसके बग़ैर आप तो कहते हैं हमने मुल्क को गर्दाब से निकाल लिया है, हमने ये कर लिया है, वो कर लिया है। तो आखिर क्यों, क्या वजह है? उसकी हिमायत क्यों चाहिए? तो वो तो जेल में पड़ा है, उसकी मुलाकातें भी बंद कर देते हो, तो फिर भी वो क्यों चाहिए? आखिर क्या वजह क्या है कि अली अमीन गंडापुर ने ये अब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने चैलेंज किया है कि फ़ौज ने सर्वे करवाया है, अभी तक उसकी कोई तरदीद नहीं आई। वो कहता है मेरे पास इसके सबूत हैं। तो भाई हैं ना, होंगे ना उनके पास, ना उनके पास सबूत होंगे। वो कह रहे हैं मेरे पास सबूत हैं, फ़ौज ने सर्वे करवाया है अभी लेटेस्ट। उस सर्वे के मुताबिक इमरान खान की मकबूलियत 88% आई है, 88%
اور کہتا ہے کہ وہ الیمین اسی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ جو ہمارا سروے ہے یعنی پی ٹی آئی کا، اس میں مقبولیت 93% ہے۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے بڑی چھلانگیں ماری ہیں، آپ نے کہا پنجاب میں مریم نواز نے کمالات کر دیے، بہت سارے اچھے کام بھی کیے، اس کے باوجود بھی اگر عمران خان کی مقبولیت 88% اور ان کے مطابق 93% کھڑی ہے، آپ اسی ڈر سے وہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن بھی نہیں کروا رہے، تو پھر بھائی بات یہ ہے ان کے حوالے کر دیں حکومت، پھر آپ چلے جائیں، پھر تو لاجک ہی کوئی نہیں ہے نا۔ اب آپ کے لیڈر کو اگر میں کہتا ہوں نہ جائیں، لیکن جو خبریں اب کل اپنا وہ کامران شاہد صاحب نے بھی دی ہے یہ خبر، اوروں نے بھی دی ہے، یہ عمار مسعود صاحب نے بھی یہ خبر دی ہے، بہت ساروں نے یہ خبر دی، میں نے خود اس کی ویریفیکیشن کی ہے، تو کہنے کہ وہ تیار ہیں اڈیالہ جیل جانے کے لیے۔ میں کہتا ہوں نہ بھی جائیں، صرف یہی خواہش یا یہی جو اعلان ہوا یا خبریں آئیں یا جس طریقے سے بھی، اور ابھی تک اس کی کوئی تردید بھی نہیں آئی، اور اگر وہ اڈیالہ جیل جانے کے لیے تیار ہیں تو یہ عمران خان کی سب سے بڑی فتح ہے اور آپ لوگوں کی سب سے بڑی شکست ہے، یہ آپ کی ہار ہے اور عمران خان کی جیت ہے۔ تو یہ کون مجبور ہوا اور کس طریقے سے اس کی مقبولیت آپ سب کچھ ادھر ادھر کر کے بھی نیچے نہیں کر سکے، اور اب بھی اس کی اسی طرح سے مقبولیت برقرار ہے، تو گورنمنٹ دیں ان کو پھر۔ اگر وہ اتنے مقبول لیڈر ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹوٹے نہیں، ان کو 10/10 دینے چاہیے اور وہ سارا کچھ یہ وہ کرنا چاہیے، تو بھائی کر۔ اور ویسے بات یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ اس حکومت کو کوئی اب عوام کی حمایت چاہیے۔ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں نا کہ جی حمایت چاہیے، اب مجھے نہیں لگتا کہ اس کو کوئی عوام کی حمایت چاہیے یا اس کو کوئی اس طرح کی کوئی صورتحال چاہیے، نہیں۔ گیس مہنگی کر دی ہے، اچھی خاصی مہنگی ہوئی ہے، گھریلو صارفین کے لیے بھی، کمرشل، بجلی، سب کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ مہنگائی کا طوفان آئے گا، پیٹرول تھوک کے حساب سے مہنگا کر رہے ہیں، بجلی تھوک کے حساب سے مہنگی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، پھر اسی طریقے سے جو پنجاب حکومت، کل میں دیکھ رہا تھا کہ وزراء کی، اسپیکر کی، ڈپٹی اسپیکر کی جو تنخواہ کے علاوہ جو لیو الاؤنس ہے نا، لیو الاؤنس، اب پہلے وہ چھٹیوں پہ جاتے تھے ان کو نامینل تنخواہ ملتی تھی، اب جو نئی تنخواہیں بڑھی ہیں وہ چھٹیوں پہ اسپیکر جائے گا، اس کو چھٹی پر بھی 9 لاکھ تنخواہ ملے گی۔ تو پھر یہ اس کو ڈپٹی اسپیکر کو بھی اسی طرح سے، وزراء کو بھی چھٹی پر 9 لاکھ تنخواہ ملے گی۔ اب مجھے یہ بتائیں یہ حکومت یہ کیا کر رہی ہے؟ یہ کوئی ہے آپ کے خیال؟ لاہور کی مارکیٹوں میں آپ انٹر پارکنگ نہ کریں، صرف ایک سرے سے انٹر ہو کے دوسرے سے نکل جائیں، آپ کو 30 روپے دینے پڑیں گے لاہور کی مارکیٹوں میں۔ یہ تو حکومت کا ہے خیال کہ ہم نے عوام کو منہ دکھانا ہے؟ آپ کل کی یہ خبر ہے کہ پورے پنجاب کی ہاسپٹل میں جو صحت کارڈ پر جو مفت علاج ہو رہا تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، وہ بالکل ختم۔ اب کل مریض رول گئے ہیں جو سرجریز بیچارے کروانے کے لیے، اعلان اچانک آیا، جو ویسے ہی کوئی اور علاج کروانے کے لیے آئے ان کو کہا کہ جی آپ اس طرح سے جو ڈائلسس کے لیے آئے، لاکھوں روپے ان سے مانگے گئے، انہوں نے اپنا وہ صحت کارڈ دکھایا، انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں چلتا، اب یہ ختم ہو گیا ہے۔ تو اب یہ حکومت کو عوام کو منہ دکھانے کے لائق ہے؟ اچھا، یوٹیلیٹی سٹورز سرے سے ختم کر دیے گئے ہیں، ان پہ سبسیڈائزڈ چیزیں ملتی تھیں اور وہ ختم ہو گئی ہیں۔ عوام کو گیس، بجلی، پانی، سب کچھ جو ہے نا، پیٹرول مہنگا ملے گا، اور یہ ساری چیزیں جو اشرافیہ ہے ان کو مفت ملیں گی۔ اب کل یہ میاں داؤد ایڈوکیٹ صاحب ہیں، ان کی میں یہ پوسٹ دیکھ رہا تھا، انہوں نے یہ پوسٹ ٹویٹ کی ہے، قاضی وقت صرف یہ سمجھا دیں کہ 12 لاکھ تنخواہ لینے والے قاضی وقت کو ماہانہ 2000 یونٹ بجلی مفت، اور 30,000 کمانے والے غریب کے 205 یونٹ کا بل 8,000 کیسے؟ سر پہلی بات تو یہ 12 لاکھ آج کل تنخواہ نہیں، آج کل تنخواہ بہت زیادہ ہے قاضی وقت کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ سوال قاضی وقت سے نہیں کر سکتے، یہ حکومت وقت سے کر سکتے ہیں۔ اگر حکومت وقت تنخواہیں ان کی اتنی نہ بڑھائے، 16 مہینے کی گورنمنٹ آئی، ماشاءاللہ حکومت نے ان کی تنخواہ اور بڑھا دی، اب پھر بڑھ گئی،
تو اب وہ تنخواہیں 20-20 لاکھ کے پہنچ چکی ہیں. اسپیکر نے اپنی تنخواہ 21 لاکھ کر لی, چیئرمین سینٹ نے اپنی تنخواہ 21 لاکھ کر لی, ڈپٹی اسپیکر, چیئرمین, ڈپٹی چیئرمین سینٹ سب کی بڑھ گئیں, وزراء کی بڑھ گئیں, ایم این ایز کی بڑھ گئیں. رگڑا گیا تو وہ غریب رگڑا گیا, رگڑا گیا تو بے کس غریب رگڑا گیا, جس کے پاس پینے کے لیے پانی نہیں ہے وہ رگڑا گیا. تو وہ یہ حکومت وقت سے سوال بنتا ہے. اب تبدیلیاں نا, بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں. اگلی ویڈیو انشاءاللہ ابھی چند ایک گھنٹوں میں 2-3 گھنٹوں میں اگلی ویڈیو بمباسٹک کرنے لگا ہوں. اب لیکن ایک چیز میں ڈسکس کروں گا کہ اسپیکر صاحب, پنجاب اسمبلی کے اسپیکر نے ملک محمد احمد خان, وہ بڑے اچھے آدمی ہیں, بڑے سلجھے ہوئے اور بہت ہی پڑھے لکھے بندے ہیں, بہت ہی دھیمے مزاج کے بندے ہیں. وہ کل پہنچ گئے, انہوں نے شور شرابے پر کو پی ٹی آئی کے 26 ارکان کو وہ کیا, معطل کیا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, معطل ہوتے رہتے ہیں, پہلے یہاں پر بھی, قومی اسمبلی میں بھی اور اسمبلیوں میں بھی ہوتے رہتے ہیں. لیکن کل ملک محمد احمد خان صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان پہنچ گئے کہ ان کے یہ جو معطل ہیں نا, ان کی رکنیت ہی ختم کریں. اچھا, پہلے وہ کو 93-94 تھے, وہ 26 کے بعد کو 79 غالباً کے کتنے بچ گئے. اب ان کی تعداد 26 کے کٹ جانے کے بعد اتنی ہو گئی ہے کہ اب وہ اسمبلی کا سیشن نہیں بلا سکتے. ان کے پاس ریکویزیشن کی پوری سٹرینگتھ نہیں ہے. یعنی پی ٹی آئی کے پاس اب لوگ کم ہو گئے ہیں, وہ جب بھی کوئی اسمبلی کا سیشن بلانا چاہیں وہ نہیں بلا سکتے. پہلے وہ بلا سکتے تھے, ان کی تعداد کو 94 کی کتنی تھی. ٹھیک ہو گیا. اچھا, خواجہ سعد رفیق صاحب جو کہ بہت ہی ایک زبردست انسان اور اچھی آواز ہے, انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں اسپیکر صاحب نے ہلڑ بازی, گالم گلوچ اور نازیبا آواز کسنے پر پی ٹی آئی کے 2 درجن سے زائد اراکین کی رکنیت معطل کر دی, اور اب ان کی رکنیت کے خاتمے کے لیے الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھیجا گیا ہے. اسمبلیاں جیسی تیسی بھی ہیں, اختلاف یا اتفاق کے لیے بنی ہیں, مار دھاڑ اور ہنگامہ آرائی کے لیے نہیں. پی ٹی آئی کے تعارف کردہ گالی کلچر نے پھیل کر خود ان کے اندر تو ڈس آرڈر پیدا کیا ہے, دوسری جماعتوں کے کلٹ فالورز کو بھی اس افسوسناک کام پر لگا دیا ہے. ہماری رائے میں اس مسئلے کو پنجاب اسمبلی کے اندر ہی بات چیت سے حل کر دینا چاہیے. رکنیت سے معطلی اسپیکر کا اختیار ہے, لیکن اسمبلی کی رکنیت ختم کروانے کی کوشش نہ کی جائے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ایک مدبر شخص ہیں, اور بطور اسپیکر وہ پی ٹی آئی ممبران کو فیسیلیٹیٹ کرنے پر اندرونی تنقید کا نشانہ بھی بنتے رہے ہیں, مگر انہیں اپنا مدبرانہ کردار نبھاتے رہنا چاہیے. اگر ایسا ہو گیا تو پاکستان میں اراکین اسمبلی کو اس راستے سے نکالنے کا نیا دروازہ کھل جائے گا, اور یہ فارمولہ آنے والی اسمبلیوں پر بھی لاگو کر دیا جائے گا. وقت آنے پر مسلم لیگ نون سمیت ساری جماعتیں اسی بہشتی دروازے سے گزاری جائیں گی. جس دن یوسف رضا گیلانی صاحب کو وزارت عظمیٰ سے عدالت حکم کے ذریعے ہٹایا گیا, اسی روز سیاسی اختلاف کے باوجود کیپٹل ٹاک میں اس عدالتی فیصلے پر تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ تکلیف دہ ہے, اور آئندہ وزرائے اعظم کو نکالنے کے لیے سپریم کورٹ کا پچھلا دروازہ استعمال ہوا کرے گا, اور ایسا ہی ہوا. مفلوق الحال اور لاغر جمہوریت پر رحم کیا جائے اور اپنی بگڑی کسی اور کے ہاتھوں میں نہ جانے دی جائے. یہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے نہ کہتے ہوئے بھی بہت کچھ کہہ دیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر ایسا کیا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی برے حالات ہوں گے, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک عجیب و غریب سی صورتحال ہوگی. اصل میں آج کل نا کچھ ستم ظریفی ایسی ہو گئی ہے, کچھ بہت ہی تبدیلیاں آنے لگ گئی ہیں پولیٹیکل کینوس پہ, اور کچھ بہت ہی ان ایکسیپٹیبل تبدیلیاں ہیں. میں حامد خان وکیل ہیں پی ٹی آئی کے, ان کا بڑا ناقد ہوں, اور وہ بہت سارے حوالوں سے وہ بہت ہی غلط بات کرتے ہیں, اور بہت سارے وہ ایروگینس ان میں ہے اور وہ ساری چیزیں. لیکن ایک 2-3 روز پہلے, جب یہ چند روز پہلے یہ جو ریزرو سیٹس کا فیصلہ آیا,
تو کچھ آرگومنٹس اور کچھ تلخ کلامی ہوئی حامد خان کی وکیل کی جسٹس جمال بندوخیل کے ساتھ. آپ پی ٹی آئی والے کہتے بھی ہیں کہ جی ان کی تلخ کلامی ہوئی اور وہ ہمیں نقصان ہوا وغیرہ وغیرہ، لیکن بات یار یہ ہے کہ میں نے وہ تلخ کلامی سنی اور یہ کلپ بھی میں آپ کو سنوا رہا ہوں، تو مجھے لگا کہ یہاں پر کچھ ججز صاحبان نے کچھ ٹیمپر لوز کیا ہے. مجھے لگا کہ یہاں پر حامد خان کے آرگومنٹس اوپر آئے ہیں اور ججز صاحبان ڈیفینسو پہ چلے گئے ہیں. یہ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، یہ آپ سن لیجئے کہ یہ کس طرح کی صورتحال ہے. یہ ذرا آپ سنیے، پھر اس کے بعد میں ون لائنر اس پہ تبصرہ کر کے اس کو ختم کرتا ہوں. آپ کو لگے گا ہر باشعور انسان کو کہ حامد خان کے آرگومنٹس، وہ آرگومنٹ سے بات کر رہا تھا اور جسٹس جمال بندوخیل صاحب بادی النظر میں وہ جذباتی طور پہ بات کر رہا تھا. یہاں تک کہ جب انہوں نے کہا کہ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایک فیصلہ پیش کرنا چاہتا ہوں تو ان کو اجازت نہیں دی گئی. انہوں نے کہا اس کو چھوڑیں، اس کا نام نہ لیں. ٹھیک، انہوں نے کہا کیوں نام نہ لوں، میں تو ان کا نام نہیں لے رہا، میں ایز اے پریسیڈنٹ ان کا ایک فیصلہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں. تو ان کو وہ فیصلہ نہیں پیش کرنے دیا گیا، وہ پریسیڈنٹ کے طور پہ نہیں پہ ان کو بار بار یہ کہا گیا آپ سپریم کورٹ کے رولز فلاں فلاں پڑھیں، اور ہم نے بڑا آپ پر احسان کیا ہے کہ آپ کو ہم سن رہے ہیں اور آپ کو ہم نے دلائل دینے کی اجازت دی ہے. چلو اجازت آپ نے دے بھی دی، تو پھر اس کے بعد جب آپ کو دلائل کے ذریعے کوئی پچھاڑ کے رکھ دے معذرت کے ساتھ، انتہائی معذرت کے ساتھ، مبینہ طور پر بادی النظر میں، تو پھر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مبینہ طور پہ اس پہ چڑھ دوڑیں. اور یہ حامد خان نے جس طرح کے دلائل دیے ہیں، نو ڈاؤٹ یہ آپ ذرا سن لیجئے، پھر اس کے بعد کرتے ہیں بات. بات زیادہ نہیں کہ پڑھ لیں، لا پڑھ لیں، لا پڑھ لیں. پلیز ریڈ the law, don't discuss irrelevant. اس طرح نہیں چلے گا. پلیز رولز پڑھ لیں. آپ سنیے، پلیز رولز پڑھ لیں. جانے دیجیے، ہم رول کے مطابق چلیں گے، ہم قانون کے آئین کے مطابق چلیں گے. دیکھیے بات نہیں سنیں گے، ہم نے آلریڈی بہت کچھ سنا. دیٹس آل. پہلی بات جو میں نے کہنی ہے، ایک پریسیڈنٹ موجود ہے. اب چھوڑ دیں، آپ رولز پڑھ لیں. کیوں پریسیڈنٹ چھوڑ دیں؟ ہم پریسیڈنٹ چینج بھی ہو سکتا ہے. کانسٹیٹیوشنل بینچ کے بارے میں چینج ہوگا. آپ کو آپ رولز پڑھ لیں. دینی پڑے گی پریسیڈنٹ چینج کرنے. If you want to assist us, please assist. Otherwise, please take a seat. Have a seat, please. آپ اتنی سختی کیسے کر رہے ہیں؟ اسی طرح سے آپ نے This is the Supreme Court. This is not don't mockery نہ یہ بنائیں. بات میں کہہ رہا ہوں، آپ اپنے آپ کو سپریم کورٹ سے الگ کر کے کانسٹیٹیوشن بینچ کہہ رہے ہیں. پلیز آپ چلیں. یو آر پارٹ آف سپریم کورٹ. Please, سپریم کورٹ کا پریسیڈنٹ میں آپ کے سامنے پیش کروں. آپ رولز پڑھیں، ہمیں آپ اسسٹ کریں. ہم آپ کو ایک اچھا وکیل سمجھتے ہیں، لیکن جو آپ کر رہے ہیں وہ ایک اچھے وکیل کی طرح نہیں کر رہے. پلیز سوری ٹو سے. دیکھیے، یہ آپ کی ججمنٹ، یہ آپ کی آبزرویشن ہے. Yes, my observation. I don't think so. You have a right to say You may this not about agree. me. You may not agree with I me. have no right to say this No, about you me. may not agree with I take strong exception to this. Comment your behavior. It is a reflection of your behavior. Yes. What you have done yesterday. اب آپ اگر ہمیں اسسٹ کرنا چاہتے ہیں، you have 10 minutes. Otherwise, we will not permit you. آپ کو ادروائز حق نہیں تھا. SIC کے وکیل بحث کر چکے، انہوں نے ختم کر دیا، کلوز کر دیا. ہم نے گریس شو میں اپنی بات پہ تباری پہ کر رہا ہوں. جی میں اپنی آپ کی خود پاری نہیں تھی. سوری، آپ کے وکیل بحث کر چکے. آپ کے پاس زبان بندی کا کوئی اختیار نہیں. ہم نے موقع دیا. کونسل آپ کو پہلے کہا کہاں SIC لیڈ آپ نے کرنا تھا. کیا کہ نہیں وہ کریں. ویئر از دا ریسپونڈنٹ؟ SIC کو کون ریپرزینٹ کرے؟ نمائندہ ہے کوئی SIC کا؟ انہوں نے چوز کیا وکیل فیصل صدیقی کو چوز کیا. انہوں نے 4 دن بحث کیے اور انہوں نے کلوز کر دیا. آپ کا کوئی حق نہیں بنتا تھا فردر. بالکل نہیں. میں ایک میں وکیل ہوں. چلے بتائیں ذرا. اچھا جی، رول بتائیں. وہ ذرا لائیے نا. پہلی بات تو یہ، ایسا نہیں کہ ہمیں سختی نہیں آتی، ہمیں سختی آتی ہے. کرنے نہیں دیتے. یس آف کورس. تھوڑی سی صبر سے بات سن بھی لیے گا. آپ دیکھیں، عزت میں بڑی دنوں سے دیکھ رہا ہوں. عزت سے عزت ملتی ہے. آپ دوسروں کو بات نہیں کرنے دیتے. عزت سے عزت ملتی ہے. بات سن لیں ذرا. اس طرح نہیں ہوگا، مفت میں نہیں پڑتا عزت. اس طرح تو اسسٹ کریں. دیکھیے، آپ اسسٹ کریں. میں لاج پکڑاؤں. ایک سچویشن ارائز ہوئی تھی، بس آپ سن لیجیے گا. یہ جسٹس قاضی فائز صاحب والے کیس میں آپ چھوڑ دیں. ڈونٹ نیم ہم. ان کا نام نہ لیں. آپ آگے چلیں. ان کا نام کیوں نہ؟ آپ رولز لیں. ہم رول میں ان کے کیس کا نام لے رہا ہوں، ان کا نام نہیں لے رہا. رول پہ چلیں. رول 37 پڑھیں سپریم کورٹ رولز کا. پلیز ان رول کی کاپی دے دیں ان کو.
सुप्रीम कोर्ट रूल्स पढ़ लें, ऑर्डर 37। सुन लिया आपने, ये जज साहब हैं, ठीक हो गया ना भाई। मैं तो बड़ी खुली डुली बात करता होता हूँ। मुझे एक वाक़या याद आ गया कि वो आपको याद है कि जंग ओहद में आमिर बिन अब्दुवुद को हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने गिराया, और वो तलवार मारी, पहले उसकी जो है ना टांगें कट गईं, और वो आमिर बिन अब्दुवुद के सीने पर सवार हुए। अब वो चाहते थे इसकी गर्दन काटें, तो उसने बदतमीज़ी कर दी, ठीक हो गया ना, चेहरे मुबारक पे, तो वो उतर आए। अब लश्कर इस्लाम काफ़ी दूर खड़ा था, हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दूर, तो वो फिर जो है ना थोड़े से हज़रत अली टहलते रहे, और फिर उसके बाद उसकी गर्दन काटी। जब हज़रत अली वापस आए तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने पूछा कि भाई आप, हमने देखा दूर था कि ये पहले आप उसके सीने पर सवार हुए और फिर उसके बाद जो है ना तो फिर ज़रा उतर आए और फिर टहलते रहे। वो तो खैर उठ नहीं सकता था क्योंकि उसकी टांगें कटी हुई थी, तो वो फिर जो है ना मतलब ये आपने क्यों किया? तो हज़रत अली ने फरमाया कि असल में उसने ये जो बदतमीज़ी की ना, तो मुझे गुस्सा आ गया, और अब चूँकि मैं खालिसतन रज़ाए इलाही के लिए जिहाद कर रहा था, तो मतलब वो जो गुस्सा आया तो उसमें उस चीज़ में मेरा पर्सनल गुस्सा ज़रा शामिल हो गया। अब मैं उठा, मैं ज़रा टहला इधर उधर थोड़ा सा, तो मैं ज़रा वॉक की, तो फिर मेरा गुस्सा ख़त्म हो गया। जब मेरा गुस्सा ख़त्म हुआ तो तब मैंने उसकी गर्दन काटी, क्योंकि मेरे उस इखलास में को मेरा ज़ाती गुस्सा शामिल ना हो जाए। अब मैं इंतहाई माज़रत के साथ ये जज साहब की गुफ्तगू और गुस्सा आपने देख लिया, क्या इस गुस्से में और फौरी तौर पे उन्होंने उसी ही फैसले में उसी ही लम्हे उससे चंद मिनट बाद फैसला सुना दिया। इस जज साहब को इस जो आम तौर पे मैं कहूँगा कि जैसे वो पंजाबी में या सराइकी में कहते हैं, या हम आम तौर पे पॉलिटिकल लैंग्वेज में ये बात करते कि तत्ते तवे पे बैठना, तो एक जज अगर मुबैना तौर पे इस तरह से तत्ते तवे पे बैठा हो और चंद मिनट के बाद वो फैसला सुना दे, उस फैसले की कोई अहमियत, याद रखिएगा कि मैं इस चीज़ के हक़ में हूँ, और मेरी अपनी पर्सनल असेसमेंट और ये जितना कुछ मैंने इसको स्टडी किया है केस को, ये पीटीआई का हक़ नहीं बनती ये सीटें, ना सुन्नी इत्तेहाद की बनती हैं। ये बिल्कुल वो जो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला है, जो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला है, फ़ैसले को मैं ठीक समझता हूँ, लेकिन अब उसके बाद आप इस तरीके से टेम्पर लूज़ करें, ये जज के शायान शान नहीं है। बहुत सी तब्दीलियाँ आ रही हैं और पता नहीं ये कहाँ जाती हैं, ये आपको बताता रहूँगा। अगली वीडियो इससे भी 10 गुना ज़्यादा अहम है, इंतज़ार कीजिएगा।